मेरा तो सेट है बेटा जी। कोई गुर्दे का मरीज हो, 11 दफा पढ़कर दम करके उसके ऊपर दम किया जाए। जो भी जिस भी किस्म का गुर्दे में आपके दर्द है, किसी भी रिलेट है कि दर्द है, पथरी है या कुछ भी गुर्दे का मसला है, उससे रिलेटेड कोई भी टाइम आपका हो, ये मसला हो गुर्दे से, तो आप 11 दफ़ा पढ़ें। अव्वल आखिर 11 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ें, सूरह बलद पढ़ें जो अभी मैं पढ़ने लगी हूँ, उसका तर्जुमा ना भी पढ़ें, सिर्फ सूरह बलद पढ़ के दम करके पानी पी लें या वैसे ही दम करते जाएं, तो इंशाल्लाह उसमें बहुत अफाका होगा और उस दर्द में बहुत कमी आएगी। मिर्गी का जो मरीज़ हो या किसी भी किस्म का उसको दौरा पड़ता हो या उसके माइंड से, ब्रेन से रिलेट कोई भी ऐसे झटके लगते हो, कुछ भी होता हो, उसके लिए भी 11 दफ़ा ये सूरह बलद अगर पढ़ें और मरीज़ को ये दम करके दें तो इंशाल्लाह उससे भी अफाका होता है। आप किसी नए शहर जा रहे हैं, नई जगह पर जा रहे हैं, नई जगह पे जा रहे हैं, तो तब भी आप ये पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह वहाँ पर भी अल्लाह आपको इज़्ज़तें अता फरमाएगा, इज़्ज़तों से नवाजेगा इंशाल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको वहाँ पर। और जब वापस लौटेंगे तब भी खुशहाल होंगे, अच्छा खासा अपने आप को मुतमईन करके आएंगे, वहाँ रहेंगे तब भी अल्लाह आपको खुशहाल रखेंगे। नजर बद के लिए 11 मरतबा ये सूरत पढ़कर दोनों कानों के अंदर दम की जाए तो इंशाअल्लाह उससे भी अफाका होता है, चाहे बड़ों को लगे चाहे बच्चों को लगे। नजर बद के ऊपर मैं बहुत सारे बयानात कर चुकी कि नजर बद इंसान को, ऊंट को हांडी में ले आती है, तो इंसान क्या चीज़ है, कितना बड़ा ऊंट है, हांडी में आ जाता है। हाँ, वो हांडी में आ जाता है। और पहाड़ से गिरता है इंसान, पहाड़ से गिरा देती है नजर बद, ऐसी चीज़ है। यानी कोई इंसान बहुत अच्छे लेवल पे था, अच्छे स्टेटस पे था, अच्छा कमाता था, एकदम ज़मीन पे लग जाना, ये नजर बद ही की बदौलत होता है। और कोई बच्चा दांत निकाल रहा है तो उसके ऊपर भी ये दम किया जाए, शहद पे दम करके उसके दांतों पे लगाया जाए, उसे खिलाया जाए, तो इंशाल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके दांतों की जो तकलीफ़ है उसको भी दूर करते हैं। या किसी भी किस्म की उसकी मुंह से रिलेट कोई तकलीफ़ है बच्चे को, क्योंकि ये बड़ा सख्त वक्त होता है जब उसको क्या किया जाता है, दांत निकाले जाते हैं। बच्चे पे पहली तकलीफ़ वो आती है जब उसके दांत निकाले जाते हैं, तो इंशाअल्लाह उसकी ये तकलीफ़ भी दूर होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, मैं कसम खाता हूँ इस शहर की, व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, जबकि ए पैगंबर तुम इस शहर में मुकीम हो, व वालिदिन व मा वलद, और मैं कसम खाता हूँ बाप की और उसकी औलाद की, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हम सारे के सारे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, तो हम कसम खाते हैं। हम कुरान का तर्जुमा पढ़ रहे हैं, मैं अपना तर्जुमा नहीं बता रही या अपनी कोई चीज़ नहीं बता रही कि मैं अपने बारे में बोलूँ, हम जो लिखा है वो बता रहे हैं। लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी कबद, कि हमने इंसान को मुशक्क़त में पैदा किया है। इसका मतलब है जब से इंसान पैदा होता है मुशक्क़त ही मुशक्क़त में होता है, मुशक्क़त ही मुशक्क़त, ये कोई नहीं कह सकता, कोई नहीं कह सकता। हमारे मिलने जुलने वालों में ऐसे भी हैं जो बहुत पैसे वाले हैं लेकिन मुशक्क़त में वो भी हैं। ये नहीं कह सकते कि काश पैसा होता तो हमारी मुशक्क़त ख़त्म हो जाती। इंसान पैदाइश से लेकर मौत तक मुशक्क़त में ही है। अयहसबु अल्लन यक़दिर अलैहि अहद, क्या वो ये समझता है कि उस पर किसी का कोई बस नहीं चलेगा। यानी वो इतना अपने आप को समझने लग गया है कि मैं कोई चीज़ हूँ, मुझ पर किसी का कोई बस नहीं चल सकता। यक़ूलु अहलक्तु मालन लुबदा, क्या है, कहता है कि मैंने ढेरों माल उड़ा डाला है। क्या कहता है कि मैंने ढेरों माल उड़ा डाला है। हाँ, मैंने ढेरों माल उड़ा डाला है। अयहसबु अल्लम यरहू
अहद, क्या वो ये समझता है कि उसको किसी ने नहीं देखा, किसी ने नहीं देखा उसको। अलम नजअल लहू ऐनैन, क्या हमने इसे दो आंखें नहीं दी, वलिसानन व शफतैन, और एक ज़बान और दो होंठ नहीं दिए। कैन यू इमेजिन कि अगर हमारे चेहरे के ऊपर आंखों की जगह सिर्फ होल होते, आंखें ना होती। 27 लाख आई रिसेप्टर्स मेरी और आपकी आंख में अल्लाह ने लगाए हुए। 27 लाख आई रिसेप्टर्स मेरी और आपकी आंख में अल्लाह ने लगाए हुए हैं। कोई टैक्स नहीं मांग रहा सिवाय इसके कि जब हराम को देखें तो इन पलकों को झुका लें, बस इतना सा टैक्स है। एक बल्ब भी छोटा सा जलाते हैं तो आपको टैक्स देना पड़ता है ना, वापडा को, केडीए के केसी जो भी आपके वहाँ पे रिलेट है उसको टैक्स देना पड़ता है बिजली वालों को। लेकिन अल्लाह कह रहा है बस जिन चीज़ों से मैंने मना किया उनको देखते हुए अपनी नज़रें झुका लो। क्या मैंने तुम्हें दो आंखें नहीं दी, अल्लाह कह रहे हैं, तो उसी का शुक्र अदा कर ले। वलिसानन व शफतैन, हमने एक ज़बान और दो होंठ नहीं दिए, ये भी दिए हैं। सोचे हमारे चेहरे पे ये चीज़ें ना होती तो कैसा बदनुमा चेहरा नज़र आता। इसलिए अल्लाह अपने इस एहसान को हमें बता रहे हैं। क्या मैंने ये नहीं दिया, क्या मैंने आंखें नहीं दी, क्या मैंने हाथ नहीं दिए, क्या मैंने मुंह नहीं दिया, क्या मैंने ज़बान नहीं दी, और सबसे बड़ी बात क्या अल्लाह ने मुझे और आपको कलमा नहीं दिया, और उससे भी बड़ी बात क्या अल्लाह ने मुझे और आपको इंसान नहीं बनाया है। क्या अल्लाह ने मुझे और आपको इंसान नहीं बनाया और अशरफुल मखलूकात का शर्फ नहीं दे दिया। हाँ, ये अल्लाह ने ही दिया है हमें। वहदैनाहुन नजदैन, और हमने इनको दोनों रास्ते बता दिए। फलक़तहमल अक़बा, फिर भी वो इस घाटी में दाखिल नहीं हो सका। किस घाटी में? अल्लाहु अकबर। वमा अदराका मल अक़बा, हाँ, और तुम्हें क्या पता वो घाटी क्या है। फक्कु रक़बा, किसी की गर्दन गुलामी से छुड़ा देना। औ इत्आमुन फी यौमिन ज़ी मस्ग़बा, या फिर किसी भूख वाले दिन में भूखे को खाना खिला देना। यतीमन ज़ा मक़रबा, किसी रिश्तेदार यतीम को। औ मिस्कीनन ज़ा मतरबा, या किसी मिस्कीन को जो मिट्टी में रुल रहा हो। सुम्मा कान मिनल्लज़ीना आमनू वतवासौ बिस्सब्रि वतवासौ बिलमरहमा, फिर वो उन लोगों में भी शामिल ना हो जो ईमान लाए हैं और जिन्होंने एक दूसरे को साबित कदमी की ताकीद की हो और एक दूसरे को रहम खाने की ताकीद की हो। उलाइका अस्हाबुल मैमना, यही वो लोग हैं जो बड़े नसीब वाले हैं। हाँ, बड़े नसीब वाले हैं। ये कौन लोग हैं? वो दाएं हाथ वाले जिनका नामा अमाल उनके दाएं हाथ में दे दिया जाएगा। वल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिना, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। हुम अस्हाबुल मशअमा, और जिन लोगों ने हमारी आयतों का इनकार किया वो नहुसत वाले लोग हैं। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह हमें इन लोगों से बचाए। वो बाएं हाथ वाले नामुराद, बदकार और नाकाम लोग हैं। अल्लाह हमारी इनसे हिफाजत फरमाए और अल्लाह हमें दाएं हाथ वालों में अस्हाबुल मैमना में दाखिल फरमाए। अलैहिम नारुम मुक़सदा, उन पर ऐसी आग मुसल्लत होगी जो उन पर बंद कर दी जाएगी। ऊपर को खुलने की आने की कोशिश करेंगे लेकिन आ नहीं पाएंगे। हाँ, निकलने की कोशिश करेंगे उस आग से
لیکن نکل نہیں پائیں گے، یعنی اس کے دروازے بند کر دیے جائیں گے تاکہ دوزخیوں کے باہر نکلنے کا کوئی رستہ ہی نہ رہے۔ ہاں، دوزخیوں کے باہر نکلنے کا کوئی رستہ ہی نہ، میرا تو سیٹ ہے بیٹا جی۔ کوئی گردے کا مریض ہو، 11 دفعہ پڑھ کر دم کر کے اس کے اوپر دم کیا جائے، جو بھی جس بھی قسم کا گردے میں آپ کے درد ہے، کسی بھی ریلیٹ ہے کہ درد ہے، پتھری ہے یا کچھ بھی گردے کا مسئلہ ہے، اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی ٹائم آپ کا ہو، یہ مسئلہ ہو گردے سے، تو آپ 11 دفعہ پڑھیں، اول آخر 11 دفعہ درود شریف پڑھیں اور سورہ بلد پڑھیں جو ابھی میں پڑھنے لگی ہوں، اور اس کا ترجمہ نہ بھی پڑھیں، صرف سورہ بلد پڑھ کے دم کر کے پانی پی لیں یا ویسے ہی دم کرتے جائیں تو انشاءاللہ اس میں بہت افاقہ ہوگا اور اس درد میں بہت کمی آئے گی۔ مرگی کا جو مریض ہو یا کسی بھی قسم کا اس کو دورہ پڑتا ہو یا اس کے مائنڈ سے، برین سے ریلیٹ کوئی بھی ایسے جھٹکے لگتے ہوں، کچھ بھی ہوتا ہو، اس کے لیے بھی 11 دفعہ یہ سورہ بلد اگر پڑھیں اور مریض کو یہ دم کر کے دیں تو انشاءاللہ اس سے بھی افاقہ ہوتا ہے۔ آپ کسی نئے شہر جا رہے ہیں، نئی جگہ پر جا رہے ہیں، نئی جگہ پہ جا رہے ہیں، تو تب بھی آپ یہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہاں پر بھی اللہ آپ کو عزتیں عطا فرمائے گا، عزتوں سے نوازے گا انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو وہاں پر، اور جب واپس لوٹیں گے تب بھی خوشحال ہوں گے، اچھا خاصا اپنے آپ کو مطمئن کر کے آئیں گے، وہاں رہیں گے تب بھی اللہ آپ کو خوشحال رکھیں گے۔ نظر بد کے لیے 11 مرتبہ یہ سورت پڑھ کر دونوں کانوں کے اندر دم کی جائے تو انشاءاللہ اس سے بھی افاقہ ہوتا ہے، چاہے بڑوں کو لگے چاہے بچوں کو لگے۔ نظر بد کے اوپر میں بہت سارے بیانات کر چکی کہ نظر بد انسان کو، اونٹ کو ہانڈی میں لے آتی ہے تو انسان کیا چیز ہے، کتنا بڑا اونٹ ہے، ہانڈی میں آ جاتا ہے، ہاں وہ ہانڈی میں آ جاتا ہے، اور پہاڑ سے گرتا ہے انسان، پہاڑ سے گرا دیتی ہے نظر بد، ایسی چیز ہے۔ یعنی کوئی انسان بہت اچھے لیول پہ تھا، اچھے اسٹیٹس پہ تھا، اچھا کماتا تھا، ایک دم زمین پہ لگ جانا یہ نظر بد ہی کی بدولت ہوتا ہے۔ اور کوئی بچہ دانت نکال رہا ہے تو اس کے اوپر بھی یہ دم کیا جائے، شہد پہ دم کر کے اس کے دانتوں پہ لگایا جائے، اسے کھلایا جائے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت اس کے دانتوں کی جو تکلیف ہے اس کو بھی دور کرتے ہیں، یا کسی بھی قسم کی اس کی منہ سے ریلیٹ کوئی تکلیف ہے بچے کو، کیونکہ یہ بڑا سخت وقت ہوتا ہے جب اس کو کیا کیا جاتا ہے، دانت نکالے جاتے ہیں۔ بچے پہ پہلی تکلیف وہ آتی ہے جب اس کے دانت نکالے جاتے ہیں، تو انشاءاللہ اس کی یہ تکلیف بھی دور ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا اقسم بهذا البلد، میں قسم کھاتا ہوں اس شہر کی، وانت حل بهذا البلد، جبکہ اے پیغمبر تم اس شہر میں مقیم ہو، ووالد وما ولد، اور میں قسم کھاتا ہوں باپ کی اور اس کی اولاد کی، یعنی حضرت آدم علیہ السلام، اور ہم سارے کے سارے حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں تو ہم قسم کھاتے ہیں۔ ہم قرآن کا ترجمہ پڑھ رہے ہیں، میں اپنا ترجمہ نہیں بتا رہی، یا اپنی کوئی چیز نہیں بتا رہی کہ میں اپنے بارے میں بولوں، ہم جو لکھا ہے وہ بتا رہے ہیں۔ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ، کہ ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا ہے، اس کا مطلب ہے جب سے انسان پیدا ہوتا ہے مشقت ہی مشقت میں ہوتا ہے، مشقت ہی مشقت، یہ کوئی نہیں کہہ سکتا، کوئی نہیں کہہ سکتا۔ ہمارے ملنے جلنے والوں میں ایسے بھی ہیں جو بہت پیسے والے ہیں لیکن مشقت میں وہ بھی ہیں، یہ نہیں کہہ سکتے کہ کاش پیسہ ہوتا تو ہماری مشقت ختم ہو جاتی۔ انسان پیدائش سے لے کر موت تک مشقت میں ہی ہے۔ اَيَحْسَبُ أَن لَّن يَقْدِرَ عَلَيْهِ أَحَدٌ، کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس پر کسی کا کوئی بس نہیں چلے گا، یعنی وہ اتنا اپنے آپ کو سمجھنے لگ گیا ہے کہ میں کوئی چیز ہوں، مجھ پہ کسی کا کوئی بس نہیں چل سکتا۔ يَقُولُ أَهْلَكْتُ مَالًا لُبَدًا،
کیا ہے؟ کہتا ہے کہ میں نے ڈھیروں مال اڑا ڈالا ہے. کیا کہتا ہے؟ کہ میں نے ڈھیروں مال اڑا ڈالا ہے. ہاں، میں نے ڈھیروں مال اڑا ڈالا ہے. اَيَحْسَبُ أَن لَّمْ يَرَهُ أَحَدٌ، کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کو کسی نے نہیں دیکھا؟ کسی نے نہیں دیکھا اس کو. أَلَمْ نَجْعَل لَّهُ عَيْنَيْنِ، کیا ہم نے اسے دو آنکھیں نہیں دیں؟ وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ، اور ایک زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے؟ کین یو امیجن کہ اگر ہمارے چہرے کے اوپر آنکھوں کی جگہ صرف ہول ہوتے، آنکھیں نہ ہوتی. 27 لاکھ آئی ریسیپٹرز میری اور آپ کی آنکھ میں اللہ نے لگائے ہوئے. 27 لاکھ آئی ریسیپٹرز میری اور آپ کی آنکھ میں اللہ نے لگائے ہوئے ہیں. کوئی ٹیکس نہیں مانگ رہا سوائے اس کے کہ جب حرام کو دیکھیں تو ان پلکوں کو جھکا لیں. بس اتنا سا ٹیکس ہے. ایک بلب بھی چھوٹا سا جلاتے ہیں تو آپ کو ٹیکس دینا پڑتا ہے نا. وابڈا کو کے سی جو بھی آپ کے وہاں پہ ریلیٹ ہے اس کو ٹیکس دینا پڑتا ہے بجلی والوں کو. لیکن اللہ کہہ رہا ہے بس جن چیزوں سے میں نے منع کیا ان کو دیکھتے ہوئے اپنی نظریں جھکا لو. کیا میں نے تمہیں دو آنکھیں نہیں دی؟ اللہ کہہ رہے تو اسی کا شکر ادا کر لے. وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ، ہم نے ایک زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے؟ یہ بھی دیے ہیں. سوچے ہمارے چہرے پہ یہ چیزیں نہ ہوتی تو کیسا بدنما چہرہ نظر آتا. اس لیے اللہ اپنے اس احسان کو ہمیں بتا رہے ہیں. کیا میں نے یہ نہیں دیا؟ کیا میں نے آنکھیں نہیں دی؟ کیا میں نے ہاتھ نہیں دیے؟ کیا میں نے منہ نہیں دیا؟ کیا میں نے زبان نہیں دی؟ اور سب سے بڑی بات، کیا اللہ نے مجھے اور آپ کو کلمہ نہیں دیا؟ اور اس سے بھی بڑی بات، کیا اللہ نے مجھے اور آپ کو انسان نہیں بنایا؟ کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو انسان نہیں بنایا اور اشرف المخلوقات کا شرف نہیں دے دیا؟ ہاں، یہ اللہ نے دیا ہے ہمیں. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، اور ہم نے ان کو دونوں راستے بتا دیے. فَلَاقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ، پھر بھی وہ اس گھاٹی میں داخل نہیں ہو سکا. کس گھاٹی میں؟ اللہ اکبر. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةُ، ہاں، اور تمہیں کیا پتا وہ گھاٹی کیا ہے؟ فَكُّ رَقَبَةٍ، کسی کی گردن غلامی سے چھڑا دینا. أَوْ إِطْعَامٌ فِي يَوْمٍ ذِي مَسْغَبَةٍ، یا پھر کسی بھوک والے دن میں بھوکے کو کھانا کھلا دینا. یتیماً ذا مقربہ، کسی رشتہ دار یتیم کو. او مسکیناً ذا متربہ، یا کسی مسکین کو جو مٹی میں رل رہا ہو. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، پھر وہ ان لوگوں میں بھی شامل نہ ہو جو ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے ایک دوسرے کو ثابت قدمی کی تاکید کی ہو اور ایک دوسرے کو رحم کھانے کی تاکید کی ہو. اولئک اصحاب المیمنہ، یہی وہ لوگ ہیں جو بڑے نصیب والے ہیں. ہاں، بڑے نصیب والے ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ وہ دائیں ہاتھ والے جن کا نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں دے دیا جائے گا. والذین کفروا بآیاتنا، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے. ہم اصحاب المشأمہ، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا وہ نحوست والے لوگ ہیں. اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں ان لوگوں سے بچائے. وہ بائیں ہاتھ والے نامراد، بدکار اور ناکام لوگ ہیں. اللہ ہماری ان سے حفاظت فرمائے اور اللہ ہمیں دائیں ہاتھ والوں میں اصحاب المیمنہ میں داخل فرمائے. علیہم نار مؤصدہ،
ان پر ایسی آگ مسلط ہوگی جو ان پر بند کر دی جائے گی. اوپر کو کھلنے کی آنے کی کوشش کریں گے لیکن آ نہیں پائیں گے. ہاں نکلنے کی کوشش کریں گے اس آگ سے لیکن نکل نہیں پائیں گے. یعنی اس کے دروازے بند کر دیے جائیں گے تاکہ دوزخیوں کے باہر نکلنے کا کوئی رستہ ہی نہ رہے. ہاں دوزخیوں کے باہر نکلنے کا کوئی رستہ ہی نہ